السلام عليكم يا براتو غورش من جوڑے وش ٹک ٹاک کے مرچی آسرا پہلا روز میں بیچارے یار او بیچارے یار آسرا بیچارے ایم ایس والا بیچارے لے لیے بڑی چپل اگلی آسرا بیچارے بابا خلاص بارا کہ گرونڈ نیما آ کم اے وجہ ہے کہ جو میں تمبو والے ہیں ڈیکوریشن والے ہیں اتکا شمارا شروع سی سچے سسٹر اپ بیچارے سو اور بیٹھا ہاں بس مخجا وچ کے اے بھائی استاد پہلا ٹرک جو اسے اپ اتر گراؤنڈ تو سالوں کے سے تر رہا تھی انسٹرکشن دے گا جی جی سجا بھائی جی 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 ہمارا کرا ہمارا کرا اے بھائی لگی تگا بچے لگی تگا دی کار اني اوشتا انتي اڑے اگر محمد خان اتکا نہیں پتہ محمد خان روگ کی صورت تو کہیں محمد خان اس نے آیا ہوئی ہر جگہ وار گئے شومے سارے گئے خاص طور پہ آئی آئی قافلہ آئے روگ ہیں بھائی دے بھائی ماں بھی دا پشتا پشتا روگ ہیں جٹو ہیں تے آسے مامو نے پشتا بھی دے آئے گا ماں روگ ہیں تمودا سر ٹاپا کرے گا ہاں ابھی ہاں پورے اندے اپنی بھائی پشتا نہیں دے ماں اندے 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 چاری چکا وچیں وچیں واہ بیا بیٹے بیا نین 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 میں پشتا نندی کے وجہ کا موش پیش لیں اور ان سے باہر تھا دوسری کو تو ایک کی چاکلیٹ ہے اینا گھروں کمان ہے دوسری چاکلیٹ ہے اتکا کار بھی اللہ کی انگا ایشن کرونڈا خیر ہی خیر مردم بھی پیدا کم ہے مردم او خیر ہاں بالو آئے گی شبا بالو آئے گی ٹپا بچی بچار تو چاہاں ٹپا جیسے گنے رسان چھے بھائی یہ جو اس سے میں سیلون ہے لیوش مین سیلون آنے میں جینا نہیں گئے ہاں بھائی شیوٹی پیشل میشل کرنے آتے ہیں جو اشتا تھا ہاں بکتا تھا جی اوکے بھی تھے حالات چھے بھائی یہ شیئے بھائی بھائی ایک سال ہوگی تیار بھی تھا یہ گشتا مرچی بھائی آئی بھائی سالوں تیار بھی تھا نہیں رہو گا ماں بھی نہ رہے گی اوکے بھائی شما بھرے بن جو اس سے آئے گا چکا گنی اگیا استاد یہ تھی مزنے فہنے باز مزنے فہنے سلام علیکم ہم جوڑے وشے تو وشے یہ دل تا من شریتا کپ دربار منا دل نے تمام نے یو جانی یو جانی مو پادانا تی دوستی دردا تی دوستی دردا
كاي ميرو كاي ميرو كاي ميرو كوشكي
Thank you.
أريا ستاد يوروبي ستار يوروبي يوروبي ستار ستار يا استاد اجي تيستر ما تاي فدا بتا دي ناچا ري دي ناچ باز وش ناچا ما شاء الله تو پروفیشنلی باید کار بکائی اس طرح ہاں او بالکل بالکل انشاءاللہ ڈانس رے بات جس میں تو کل لچک مان لچک گول کی پری ہوا میں نہیں میں پٹو گول کی بنے تو نہیں ایک گول کی پری بنی ہاں تو پوجا پلے رے بن گئے اور کار جیت گیا داروا با منی تے ہایا لا منی نو نو لوٹا پر اگے پر ٹھیک ہے جن کے بھائی سنگتانی منا باد دا سر پاجی اے دا شہر جانے کسا ڈرامہ تے بس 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 بس